السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى في موضع آخر قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين وقال في موضع آخر فصل لربك وانحر. تمام بڑائی اور بزرگی اللہ رب العزت کے لیے سزاوار اور لائق و زیبا ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے ذات کبریائی کے متعلق یہ ارشاد فرمایا، اگر کائنات کے سارے انسان مل جائیں اور اللہ تبارک و تعالی کی حمد بیان کرنے کے لیے یا اس کی نعمتوں کو شمار کرنے کے لیے درختوں کو قلم میں تبدیل کر لیں یا سمندروں کو سیاہی میں تبدیل کریں، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو لکھنا شروع کریں، ایک دن آئے گا کہ وہ قلم ختم ہو جائیں گے، وہ سیاہی جو سمندروں کی شکل میں ہم نے لی تھی وہ ختم ہو جائے گی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں بندوں پر اتنی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود کہتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو لا تحصوها، تم نہ کر سکو گے. اور اس کے بعد درود و سلام ہو اور انگنت ہو ایسی ہستی پر جس کی وجہ سے وہ لوگ جو گمراہیوں کے دلدل میں پڑے تھے وہ نجوم ہدایت بن گئے. اس سے میری مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل ہے. محترم سامعین اکرام، بزرگان دین، حاضرین مسجد، نوجوانان اسلام، خطبہ مسنونہ کے بعد آپ حضرات کے سامنے چند آیتوں کی تلاوت کی اور اس میں سے ایک آیت کی تلاوت کی گئی جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے نبی، آپ اللہ رب العزت کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی دیجیے. سب سے پہلے یہ جاننا چاہیے کہ قربانی کا مطلب کیا ہے. قربانی نام ہے ہر اس چیز کا جس کے ذریعے بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نزدیکی کو حاصل کرے. پھر سے سن لیں کہ قربانی نام ہے ہر اس چیز کا جس کے ذریعے بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت کو حاصل کرے. اچھا، اب ایک سوال یہ ہے کہ یہ قربانی کی ابتدا کب سے ہوئی، یہ قربانی کا رواج کب سے رہا ہے. قرآن حکیم بیان کرتا ہے وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا، ہم نے ہر امت کے لیے قربانی کا ایک قانون بنایا ہے. علامہ نصفی اور زمخشری رحمہم اللہ جیسے قرآن کریم کے
ماہر اور کبار مفسرین لکھتے ہیں اس آیت کے تحت کہ حضرت سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء اکرام اپنی امتوں پر مبعوث کیے گئے سبھی کی امتوں پر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی قربت اور اپنی نزدیکی کے لیے قربانی کا ایک قانون دیا تھا، قربانی کا قانون دیا تھا اللہ تبارک و تعالی نے. بالفاظ دیگر، کوئی بھی نبی کی امت قربانی کے تصور سے خالی نہیں تھی. یہ اور بات ہے کہ ان کے یہاں قربانی کا طریقہ الگ تھا، ان کے یہاں قربانی کا نام الگ تھا. کسی نے قربانی کا نام بلیدان رکھ لیا، کسی نے قربانی کا نام نروان رکھ لیا، کسی نے اس کا نام نذر اور بھیٹ رکھ لیا، لیکن قربانی کا عمل اللہ تبارک و تعالی نے ہر امت کے لیے بطور قانون کے دے دیا تھا اپنی نزدیکی اور اپنے تقرب کے لیے. یہ اس سوال کا جواب ہے کہ قربانی کا رواج کب سے ہے، ابتدا کب سے ہے. چلیے اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ سب سے پہلے قربانی کس نے دی، سب سے پہلے قربانی کس نے دی؟ بہت سارے حضرات کو معلوم ہوگا، لیکن عام جو ذہنوں کے لوگوں کے ذہنوں میں ہوتا ہے وہ یہی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دی. نہیں، حضرت ابراہیم نے تو قربانی کا ایسا نمونہ پیش کیا کہ اس کے بعد اور کوئی نہیں کر سکتا. لیکن سب سے پہلے جنہوں نے قربانی کی تھی اس کے متعلق قرآن حکیم کہتا ہے وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان لوگوں پر آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا واقعہ حق کے ساتھ بیان کر دیجئے. کیا واقعہ تھا؟ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا، جب ان لوگوں نے ایک قربانی کا عمل کیا، فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر، تو اس قربانی کے عمل کو ایک کے حق میں قبول کر لیا گیا، ولم يتقبل من الاخر، لیکن دوسرے کے حق میں وہ عمل قبول نہیں کیا گیا. تو لہذا جس کا عمل قبول نہیں ہوا وہ کہنے لگا، اس سے جس کا عمل قبول ہوا، لأقتلنك، میں کیا کر دوں گا، تجھ کو مار ڈالوں گا. یہ حسد کی ابتدا ہوئی، اور یہ عمل ایسا ہے کہ طاقت کے بل بوتے پر حاصل نہیں کیا جا سکتا. جیسا کہ شیخ سعدی کہتے ہیں، ای سعادت بزور بازو نیست، کہ یہ نیک بختی اور یہ سعادت کوئی انسان اپنے بازو کے بل پہ حاصل نہیں کر سکتا. تا نہ بخشت خدا بخشندہ، جب تک کہ بخشنے والا خدا نہ بخش دے. یہی کہا تھا اس نے جس کی قربانی قبول ہوئی، کہ انما يتقبل الله من المتقين، یہ قربانی کا عمل تو مجھے مار کر حاصل نہیں کر سکتا، یہ عمل تو اللہ تبارک و تعالی متقی لوگوں سے قبول کرتا ہے، ان لوگوں سے قبول کرتا ہے جن کے دلوں کے اندر تقوی ہوتا ہے. وہی لوگ ہوتے ہیں جن کی قربانیاں قبول کی جاتی ہے. لہذا طاقت کے بل بوتے پر، پیسوں کے بل بوتے پر، اعلیٰ حسب و نسب کے بل بوتے پر یہ مقبول عمل حاصل نہیں کیا جا سکتا. اچھا چلیں، قرآن کے اندر آدم علیہ السلام کی ان دو بیٹوں کا تذکرہ نہیں کیا گیا، تورات کے اندر ان کا تذکرہ ملتا ہے. اس واقعے کے تحت ان کے ناموں کا ذکر کیا گیا ہے. ایک کا نام کیا تھا؟ حابیل تھا، اور ایک کا نام قابیل تھا. جس کی قربانی قبول کی گئی وہ حابیل تھے، اور جس کی قربانی قبول نہ کی گئی وہ قابیل تھا. لیکن قرآن کے بیان کرنے میں اور تورات کے بیان کرنے میں بڑا فرق ہے. وہ کیوں؟ اس لیے کہ قرآن حکیم کے اندر وہ اجزاء موجود ہیں، وہ حصہ موجود ہے جس حصے سے انسانیت کو فائدہ ہونے والا ہوتا ہے. لہذا تورات کے اندر یہ ذکر نہیں کیا گیا کہ کس
اس کے ذریعے سے انسانیت کو فائدہ پہنچنا ہے یا پہنچنا نہیں ہے. لہذا قرآن نے انما یتقبل اللہ من المتقین یہ کہہ کر تمام انسانیت کو یہ پیغام دے دیا کہ قربانی کا عمل متقیوں کی جانب سے قبول ہوتا ہے. لہذا تورات میں اس کا تذکرہ نہیں ہے. اچھا اب آگے بڑھیں. ایک اور سوال جو ذہنوں میں گردش کرتا ہے, حابیل اور قابیل ان دونوں نے قربانی دی تھی. اگر کوئی صاحب فہم غور سے میری باتوں کو سن رہا ہے, اگر کوئی صاحب عقل از ابتدا توجہ سے سن رہا ہے, تو اس کے ذہن میں یہ بات ضرور آئے گی کہ حابیل اور قابیل نے کن چیزوں کی قربانی دی, وہ قربانی کیا تھی جو حابیل اور قابیل نے دی تھی. لہذا قرآن اس کے بیان کرنے سے خاموش ہے. تورات میں اس کا تذکرہ ملتا ہے کہ حابیل یہ بکریوں کا ریوڑ رکھتا تھا, دمبوں اور جانوروں کا ریوڑ رکھتا تھا, تو لہذا اس نے اللہ کے حضور اپنے ریوڑ میں سے ایک موٹا فربہ اور عمدہ دمبا اللہ کے حضور قربانی کے لیے پیش کر دیا. اور یہ جو قابل تھا یہ کھیتی کیا کرتا تھا, کھیتی کا کام کیا کرتا تھا, کھیتی باڑی کا کام کرتا تھا, تو اس نے قربانی کے لیے اپنی کھیتی میں سے سب سے ردی چیز اللہ کے حضور پیش کی. لہذا اگر دیکھا جائے تو ان کے عمل سے ان کی اچھی اور بری نیت کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ کس کی قربانی قبول ہونی چاہیے اور کس کی قربانی قبول نہیں ہونی چاہیے. لہذا اب ایک سوال اور یہ ہوتا ہے کہ پہلے امتوں میں قدیم زمانے میں یہ کس طرح معلوم کیا جاتا تھا, اور یہ کیسے معلوم ہو گیا کہ حابیل کی قربانی قبول ہو گئی اور قابیل کی قربانی قبول نہیں ہوئی. قرآن کریم میں بھی اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ قربانیوں کو قبول کیا جانے کا وہ انداز کیا تھا, وہ طریقہ کیا تھا. تورات میں بھی اس کا ذکر ہے کہ قدیم زمانے میں یہ الہامی دستور رہا ہے, یہ قانون رہا ہے کہ اگر کسی کی قربانی کو قبول کرنا ہوتا تو آسمان سے ایک آگ اترتی اور جس کی قربانی کو قبول کرنا ہوتا اس کو جلا کر بھسم کر دیتی, اس کو جلا کر راکھ کر دیتی, جو اس بات کی علامت تھی کہ اس کی قربانی قبول ہو گئی. اور جس کی قربانی نہیں جلی وہ اس بات کی علامت تھی کہ اس کی قربانی نہ مقبول ہوئی, قبول نہیں ہوئی. لہذا حضرت ایلیا ایک نبی گزرے ہیں, ان کے واقعے میں یہ الفاظ تورات کے ذیل میں ملتے ہیں کہ تب خداوند کی طرف سے آسمان سے ایک آگ اتری تو اس نے سوفتنی ذبیحوں کو مع لکڑیوں کے جلا کر بھسم کر دیا. یہ الفاظ ہیں تورات کے. لہذا اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قدیم زمانے میں قربانی کے قبول ہونے کی علامت یہ تھی کہ آسمان سے آگ اترتی تھی اور جس قربانی کو قبول کرنا ہوتا اس قربانی کو جلا جاتی. لہذا قرآن کریم نے بھی اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے اور اس میں بھی امت کو ایک پیغام دیا ہے. ایک بات یاد رکھنا, قرآن کریم کبھی ان جملوں کو بیان نہیں کرتا جن جملوں سے انسانیت کا کوئی فائدہ نہ ہو. لہذا یہاں فائدہ ہے, اس لیے قرآن حکیم نے بیان کیا ہے. کیا ہے؟ چوتھے پارے کے اندر اگر ہم پڑھتے ہیں, اگر ہم قرآن کو مطالعے میں رکھتے ہیں, تو ہمیں یہ آیت بخوبی معلوم ہونی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے الذین قالوا ان اللہ عہد الینا الا نؤمن لرسول حتی یأتینا بقربان تأکلہ النار. نار کا معنی آگ کا ہوتا ہے. قرآن کریم کہتا ہے وہ لوگ, کون لوگ؟ جو قدیم زمانے میں انبیاء کی امتوں کے لوگ تھے, وہ کہنے لگے کہ اللہ تبارک و تعالی نے, ان اللہ عہد الینا, اللہ نے ہمیں اس بات کی ہدایت دی ہے کہ اللہ نؤمن لرسول, کہ ہم کسی بھی رسول پر اس وقت تک ایمان نہ لائیں جب تک کہ وہ یہ معجزہ پیش نہ کر دیں. کون سا معجزہ؟ کہ آسمان سے آگ اترے اور ہماری قربانیوں کو جلا جائے. تو لہذا اس آیت کے تحت ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ پچھلی امتوں کے لیے ان کی حلال, ان کی قربانیاں ان کے لیے حلال نہیں کی گئی تھی,
لہٰذا اس امت کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے پناہ نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت یہ ہے کہ ہم اپنی قربانی کا استعمال بھی کر سکتے ہیں اور لوگوں کو اس میں تقسیم بھی کر سکتے ہیں۔ لہٰذا اس آیت کے تحت یہ بات معلوم ہو گئی کہ قدیم زمانے میں یہ دستور رہا ہے، یہ دستور رہا ہے کہ آسمان سے آگ اترتی تھی اور قربانیوں کو جلا کر بھسم کر دیتی تھی۔ اچھا، اس واقعے کے ضمن دو باتیں ہمیں معلوم ہوئی۔ ایک بات تو یہ کہ قدیم زمانے سے قربانی اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کا ایک اہم جز رہی ہے، جس طرح نماز تمام امتوں پر تھی، اسی طرح قربانی کا عمل بھی ابتدا سے ہے، سیدنا آدم سے لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک چلا آ رہا ہے۔ ایک بار ایک بات اور معلوم ہوئی، کیا؟ کہ یہ قدیم زمانے کے جو لوگ تھے، جو اولین لوگ تھے، ان لوگوں کے ذہنوں میں اللہ کا تصور تھا، وہ رب پرستی کا تصور اپنے ذہنوں میں رکھتے تھے، اللہ کو ماننے والے لوگ تھے۔ اسی وجہ سے انہوں نے کہا کہ اللہ نے ہمیں اس بات کی ہدایت دی ہے کہ ہم کسی بھی رسول پر اس وقت تک ایمان نہ لائیں۔ یہ جملہ بتا رہا ہے کہ انسان پہلے انسان تھا، اور اس انسان کے اندر اللہ کے واحد اور خالق اور مالک ہونے کا تصور تھا۔ یہ عقل کے دشمن اب پیدا ہو گئے اور کہنے لگے کہ نہیں، انسان پہلے کیڑا تھا، پہلے بندر تھا، پھر جانور سے بنتے بنتے انسان بنا۔ یہ ان کی عقلوں پر افسوس ہوتا ہے، لیکن اگر اس آیت کے تحت دیکھا جائے، انسان نے جب سے اس سرزمین پر اپنی آنکھیں کھولی ہے، انسان کے اندر خدا پرستی کا تصور، اللہ تبارک و تعالیٰ کا تصور، اللہ کو ماننے کا تصور اس کی پیدائش اور اس کی خلقت سے ہے۔ اور انسان کی یہ فطرت ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو مانے۔ اور یہ بھی بات معلوم ہو گئی کہ قربانی کرنا یہ بھی انسان کی فطرت ہے، یہ بھی انسان کی فطرت میں داخل ہے۔ چلیں اور آگے بڑھتے ہیں کہ قربانی آدم کے دونوں بیٹوں نے کی، ایک کی قربانی کو اس بنا پر قبول کر لیا گیا کہ اس کے دل کے اندر تقویٰ تھا، اور ایک کی قربانی کو اس بنا پر مردود کر دیا گیا کہ اس کے دل میں تقویٰ نہیں تھا، لہذا بنیاد تقویٰ بنا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ تقوی کا تعلق دل سے ہے، تقوی کا تعلق دل سے ہے۔ آپ نے یہ فرمایا التقویٰ ہاہنا، اور تین بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دل کی طرف اشارہ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کئی بار صحابہ کو سکھایا ہے کہ تقوی کی اہمیت کیا ہے۔ لہذا ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو نصیحت کرتے ہیں۔ حضرت معاذ کہتے ہیں کہ لما خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لما بعثه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى اليمن فخرج معه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوصیہ ومعاذ راکب ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمشی تحت راحلته فقال یا معاذ إنك عسى ألا تلقاني بعد عام هذا أو لعلك أن تمر بمسجدي هذا أو قبره، فبكى معاذ جشعا لفراق رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال يا معاذ إن أولى الناس بي المتقون من كانوا وحيث كانوا۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مجھے یمن کی طرف حاکم بنا کر بھیجا، تو میں جب جا رہا تھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے ساتھ چل رہے تھے، میں گھوڑے پر سوار تھا، اللہ کے نبی میرے نیچے نیچے چل رہے تھے، اور یہ کہہ رہے تھے کہ معاذ تم جا تو رہے ہو، لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ آنے والے سال میں تم مجھے دیکھ نہ سکو، تمہاری ملاقات میرے سے نہ ہو، یہ ہو سکتا ہے، یا تو تمہارا گزر اس میری مسجد پر سے ہو،
یا تم میری اس قبر سے قبر پر سے گزرو. اتنا سننا تھا کہ معاذ رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی کا تصور ذہن میں لے کر زار و قطار رونے لگے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ معاذ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ فرمایا ان اول الناس بی المتقون من کانوا وحیف کانوا. بات یاد رکھنا کہ قیامت کے دن میرے نزدیک سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جس کے دل میں تقوی ہوگا، جس کے دل کے اندر تقوی ہوگا. من کانوا وحیف کانوا، یہ فرق نہیں پڑتا کہ وہ کہاں کا رہنے والا ہے، وہ عجمی ہے یا عربی ہے یا امیر ہے یا غریب ہے، کالا ہے یا گورا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر دیکھو کہ کسی کے دل کے اندر تقویٰ ہے، ایسا شخص قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ قریب ہوگا. اسی تقوی کی بنیاد پر حابل کی قربانی قبول کی گئی تھی، اسی تقوی کی بنیاد پر. اور کہا اللہ کے نبی نے التقویٰ ہاہنا، کہ تقوی کا تعلق دل سے ہوتا ہے. لہذا جس طرح دل اگر صاف و شفاف ہو تو اعمال بھی صاف و شفاف ظاہر ہوتے ہیں. حابل نے سب سے عمدہ چیز اللہ کی حضور قربانی کے لیے پیش کی، جو اس بات کی دلیل تھی کہ حابل کے دل کے اندر تقویٰ ہے، حابل کے دل کے اندر اللہ کی محبت ہے. وہ اللہ کی محبت میں سب سے افضل اور جو پسندیدہ چیز ہے وہ بھی قربانی کرنے کے لیے تیار ہے، اس بات کی دلیل تھی. اور قابل نے سب سے ردی اور گھٹیا چیز اللہ کے حضور میں پیش کی، جو اس بات کی علامت ہے کہ اس کے دل کے اندر تقویٰ نہیں ہے. اور یاد رکھنا، جس دل کے اندر سے تقویٰ نکل جائے وہ دل گندا ہو جاتا ہے، غلیظ ہو جاتا ہے. پھر جو دل ہوتا ہے اسی اعتبار سے اعمال نکلتے ہیں، جیسا کہ عربی کا یہ مقولہ ہے کل اناء یترشح بما فیہ، کہ برتن سے وہی چیز نکلتی ہے جو چیز برتن کے اندر موجود ہوتی ہے. اگر دل کے اندر خدا کا خوف ہو تو آدمی یہ نہیں دیکھتا کہ میرا جانور قیمتی ہونا چاہیے، میں اس جانور سے معاشرے میں شہرت حاصل کروں گا، یا میرا چرچا ہونا چاہیے. اگر آدمی کے دل کے اندر خدا کا خوف ہو تو اس کے دل کے اندر کبھی ریاکاری نہیں آ سکتی، اس کے دل کے اندر کبھی دکھلاوا آ نہیں سکتا، کبھی تکبر کبھی حسد آ نہیں سکتا، جو اس بات کی دلیل ہے کہ وہ متقی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ حضرات انبیاء اکرام اپنی امتوں پر نازل مبعوث کیے گئے تو کیا انبیاء اکرام علیہم السلام نے سب سے پہلے احکام کو لوگوں کے اوپر نافذ نہیں کیا، سب سے پہلے لوگوں کے دلوں کا تزکیہ انہوں نے کیا، لوگوں کے دلوں کی اصلاح کی، اصلاح قلب انہوں نے کیا. یہ بتاؤ، شراب کے حرمت کا حکم مدینے میں نازل ہوا جبکہ مکے میں بھی اسلام شروع ہو چکا تھا، لیکن مدینے کی طرف ہجرت کرنے کے بعد شراب کی حرمت کا حکم نازل ہوتا ہے. اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے دلوں پر کام کر دیا تھا، لہذا مدینے میں یہ حکم نازل ہوا کہ آج شراب حرام قرار دی گئی، تو لہذا لوگوں نے شراب سے اپنے مٹکوں کو بر رکھا تھا. جیسے ہی سننا تھا سارے مٹکوں کو پھوڑ دیا گیا، اور کئی لوگوں نے شراب کے پیالوں کو لبوں تک اٹھا رکھا تھا. جیسے ہی فرمان رسول سنا اور فرمان الہ سنا تو فوراً ان پیالوں کو زمین پر دے مارا. یہ تقوی کی علامت ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ انسان کا دل جب صاف ہو جائے تو اس کے لیے اچھے اعمال کرنے میں کوئی پریشانی اور کوئی دشواری لاحق نہیں ہوتی. چلیے، جو ہم یہ قربانی کا عمل کرتے ہیں دسویں ذوالحجہ کو، اس کا سر چشمہ کہاں سے ملتا ہے؟ اس کا سر چشمہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حیات سے ملتا ہے.
اور ان کی حیات سے بے شمار سبق آموز واقعات انسانیت کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ تم بھی حضرت ابراہیم کی حیات سے کچھ سیکھو۔ لہذا ایک باپ کو یہ حکم ہوتا ہے کہ وہ اپنے بیٹے کے گلے پر چھری چلا دے؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ کہا گیا کہ تم اپنی محبوب چیز اللہ کے راہ میں قربان کر دو۔ اب یہ سوچنے لگے کہ میرے نزدیک میرے اس بڑھاپے کے لاٹھی حضرت اسماعیل کے علاوہ اور کوئی چیز محبوب ہے ہی نہیں، لہذا مطالبہ یہ کیا جا رہا ہے کہ میں اپنے بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کر دوں۔ تیار ہو گئے۔ لہذا ایسا بھی نہیں کہ دھوکے سے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے جا رہے ہو، نہیں، پہلے بیٹے کو یہ کہا کہ یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، اے میرے بیٹے میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، اللہ کا یہ حکم ہے کہ میں تجھے ذبح کروں، تیری کیا رائے ہے؟ دیکھیں اولاد بھی اس طرح سے تھی جس کے الفاظ کو قرآن حکیم نے سمیٹ لیا ہے، یا ابتی افعل ما تؤمر، اے میرے والد آپ وہ کام کر گزریں جس کام کا اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے، ایک قربان کرنے کے لیے تیار ہے اور ایک قربان ہونے کے لیے تیار ہے۔ یہ مطالبہ مجھ سے اور آپ سے بھی ہے کہ جب کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جان دینے کا موقع آ جائے تو بے جھجک جان دے دینی چاہیے۔ یہ مطالبہ مجھ سے اور آپ سے بھی ہے کہ اگر اللہ کی راہ میں مال کو قربان کرنا ہو تو بلا جھجک بے جھجک اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں قربان کر دینا چاہیے۔ یہ مطالبہ ہم سے بھی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ یہ نہیں چاہتا تھا کہ ایک باپ اپنے بیٹے کو ذبح کر دے۔ فوراً دمبے کو بھیج دیا اور کہا کہ یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا، آپ نے اپنا خواب سچ کر دکھایا، لہذا اب بیٹے کو ذبح کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، ہم تو آپ کو آزمانا چاہتے تھے اور اس آزمائش میں جب آپ کامیاب ہو گئے تو فدیناہ بذبح عظیم، عظیم ذبح کی ہم نے آپ کو بشارت دے دی۔ چلیے اب کچھ مسائل پر تھوڑی سی توجہ کر لیتے ہیں۔ دیکھیے ہر عمل جو شریعت کا ہے اس میں سب سے پہلا مسئلہ جو ہے، سب سے پہلا مسئلہ، اگر یہ مسئلہ نکل جائے تو کوئی بھی عمل شریعت کی نظر میں قابل قبول نہیں ہے، وہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، اے نبی آپ کہہ دیجئے میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا اللہ رب العالمین کے لیے ہے، لا شریک لہ، اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے، وبذالک امرت، اور اسی بات کا مجھے حکم دیا گیا کہ میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کروں، انا اول المسلمین، اور میں اس بات کو ماننے والا سب سے پہلا انسان ہوں۔ دیکھیے نماز میں جس طرح نماز خالصتاً اللہ کے لیے خاص ہے، رکوع کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتا، قیام کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتا، سجدہ کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتا، بالکل اسی طرح قربانی کا عمل اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتا۔ کتنے لوگ ہیں کہ بیمار ہو جانے پر ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ فلاں برج کے نیچے جائیں اور فلاں جانور کو ذبح کر دیں، کبھی مرغا، کبھی بکرا، کبھی کچھ، کبھی کچھ۔ یہ غلط طریقے لوگوں نے سکھائے، انبیاء نے صحیح طریقہ سکھایا کہ قربانی کا عمل بھی صرف اللہ کے لیے کیا جائے، اگر اس عمل میں شرک پایا گیا تو آدمی 10 سے 20 جانور بھی قربان کر دے اور ہر جانور کی قیمت 1 لاکھ کے برابر ہو تو شریعت کی نظر میں وہ ردی کے علاوہ اس کی کچھ اور قیمت نہیں ہے۔ تو لہٰذا یہ بات معلوم ہوئی کہ قربانی کے اندر توحید کا حکم دیا گیا ہے، توحید کا حکم قربانی کے اندر دیا گیا ہے، اور ہر وہ عمل جو توحید کے دائرے سے نکل جائے وہ قابل قبول نہیں ہے، وہ قابل رد ہے، وہ رد کرنے کے قابل ہے۔ اچھا یہ جو ذی الحجہ کا مہینہ
ابھی چل رہا ہے, کیا اس کی کوئی فضیلت ہے؟ ہاں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل ایام الدنیا, کہ دنیا میں سب سے افضل ترین جو دن ہیں وہ ایام ذی الحجہ و ذی الحجہ کے شروع کے 10 دن ہیں, سب سے افضل ترین دن جو ہیں دنیا میں و ذی الحجہ کے شروع کے 10 دن ہیں, اور اسی میں, اور یہ مہینہ اسلامی مہینوں کا سب سے آخری مہینہ ہوتا ہے, اور اسی میں عید الاضحیٰ منائی جاتی ہے. بعض لوگ اس کو عید الضحیٰ کہتے ہیں, یہ غلط ہے. عید الضحیٰ نام کی کوئی عید اسلام میں نہیں ہے, اور اسی طرح بکر عید اور بکر عید یہ ہمارے الفاظ ہیں, لہٰذا اسلام میں جو اس عید کے لیے الفاظ منتخب کیے گئے ہیں وہ عید الاضحیٰ ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا یہ شروع کے 10 دن جس کو عشر ذی الحجہ کہا جاتا ہے تمام ایام میں افضل ہیں, اور اس کو امام البزار نے بیان کیا ہے, اور صحیح جامع الصغیر میں شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے, اور دارمی کی ایک روایت ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مل عمل فی الایام افضل من عمل عشر ذی الحجہ, کہ سارے نیکیاں سارے اعمال جو عام دنوں میں انسان کرتا ہے اتنے افضل نہیں ہوتے جتنے افضل کے عشر ذی الحج میں ہوتے ہیں, لہٰذا ہم کو چاہیے کہ ہم اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھائیں اور نیکیوں میں سبقت لے جائیں. اور ایک سوال یہ ہے کہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان دنوں میں کوئی عمل ثابت ہے؟ کوئی عمل ان 10 دنوں میں ثابت ہے؟ تو ہاں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض ازواج مطہرات سے روایت ملتی ہے کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یصوم 9 من ذی الحجہ, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذی الحجہ کے 9 روزے رکھا کرتے تھے. فضیلت تو نہیں ہے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ضرور ہے. فضیلت کیا ہے؟ فضیلت ان 10 دنوں کی ہے کہ کوئی بھی عمل, صرف روزہ ہی نہیں, نماز لے لیں, صدقہ, خیرات, جو بھی آپ لے لیں, افضل عمل قرار دیا جائے گا. لیکن اللہ کے نبی کا معمول یہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان عشر ذی الحجہ میں 9 دن کے روزے رکھا کرتے تھے, 10ویں ذی الحجہ کو نہیں رکھتے تھے. کیوں؟ وہ عید کا دن ہوتا ہے, لہذا عید کے دن روزہ رکھنا تو جائز ہوتا نہیں. یہ نسائی کی روایت ہے اور یہ صحیح روایت ہے. اچھا, کیا یوم عرفہ کے روزے کے متعلق کوئی فضیلت حدیث میں وارد ہوئی ہے جو کہ کل آنے والا ہے؟ ہاں, حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں سئل عن صوم یوم عرفہ, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یوم عرفہ کے روزے کے متعلق پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, یکفر السنۃ الماضیۃ والباقیہ, کہ یہ جو یوم عرفہ کا روزہ ہے یہ پچھلے سال اور اگلے سال یعنی 2 سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. حضرت ابو قتادہ کی روایت ہے اور اس کو امام مسلم نے اپنی صحیح میں روایت کیا ہے, اور اسی طرح ابن ماجہ رحمہ اللہ کی ایک روایت ہے اور اس کے الفاظ یہ ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صام یوم عرفت غفر له سنة امامه وسنة بعده, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس آدمی نے بھی یوم عرفہ کا روزہ رکھا اس کے پچھلے سال کے اور اگلے سال کے گناہوں کا کفارہ وہ روزہ بن جاتا ہے. اور اسی طرح ایک اور حدیث ہے جس کو ابو یعلیٰ نے روایت کیا ہے اور شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من صام یوم عرفت غفر له ذنب سنتین متتابعتین, کہ جس آدمی نے بھی یوم عرفہ کا روزہ رکھا اللہ تبارک و تعالی اس کے لگاتار 2 سال کے روزوں کی گناہ معاف کر دیتا ہے, وہ روزہ ان گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. اور اسی طرح سے یہ بھی پوچھا گیا وَسُئِلَ عَن صَوْمِ عَاشُورَ,
عاشورہ کے روزے کے متعلق پوچھا گیا، یہ کب ہوتا ہے؟ یہ محرم الحرام کی 10ویں تاریخ کو ہوتا ہے۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا یکفر السنۃ الماضیہ، کہ عاشورے کا روزہ یہ پچھلے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے، لیکن یوم عرفہ کا روزہ یہ پچھلے اور اگلے 2 سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ اور ایک سوال اور یہ کہ کیا یوم عرفہ کے دن کیا روزے کے علاوہ اور کوئی عبادت کی اہمیت یا فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے؟ ہاں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیر الدعاء یوم عرفہ، خیر الدعاء یوم عرفہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں سب سے بہترین دعا عرفہ کے دن کی دعا ہے، اور اس کو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا ہے، اور یہ برابر ہے کہ دعا کرنے والا روزہ رکھ کر دعا کرے یا روزہ نہ رکھ کر کے دعا کرے، یہ فضیلت دونوں کے لیے، یہ فضیلت دونوں کے لیے۔ اچھا، اور ایک عجیب بات یہ ہے کہ ان دنوں میں ہم مسلمانوں کو 5 دن لگاتار عید نصیب ہوتی ہے، 5 دن لگاتار عید نصیب ہوتی ہے۔ وہ کس طرح؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یوم عرفتہ و یوم النحر و ایام التشریق عیدنا اہل الاسلام۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یوم عرفہ یعنی کل کا دن، و یوم النحر عید کا دن، و ایام التشریق اور عید کے بعد 3 دن 11 12 13 عیدنا اہل الاسلام، ہم اہل اسلام کی عیدیں ہیں۔ کیا ہے؟ ہم اہل اسلام کی عیدیں ہیں۔ غور طلب بات کیا ہے؟ جہاں کہیں بھی عید کو منانے کی اور ماننے کی ضرورت پڑی، اللہ کے نبی نے صریح الفاظ میں کہہ دیا کہ یہ ہماری عیدیں ہیں، نہ جانے لوگ اور کون کون سی عید مناتے ہیں بغیر دلیل کے، موضوع اور من گھڑت واقعات کو بیان کرتے ہوئے کئی عید مسلمان تو نہیں کہہ سکتے، نام نہاد مسلمان مناتے ہیں۔ دیکھو جہاں پر اہل اسلام کی عیدیں ہوتی ہیں، اللہ کے نبی نے صاف فرمایا یوم عرفہ و یوم النحر و ایام التشریق عیدنا اہل الاسلام، کہ عرفہ کا دن اور یوم النحر کا دن اور ایام التشریق یہ سارے اہل اسلام کے کیا ہیں؟ عیدیں ہیں۔ اس حدیث کو امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ اور امام ترمذی نے اور اسی طرح حاکم نے بھی روایت کیا۔ اور ایک آخری بات میں کہہ کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، وہ یہ کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ قربانی کا عمل صرف حج کے ساتھ خاص ہے، اور کئی لوگوں نے اس مسئلے پر بڑی ضخیم کتابیں بھی لکھ ڈالی علم نہ ہونے کی وجہ سے، جبکہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نحر النبی صلی اللہ علیہ وسلم 7 بدن قیاما وذبح بالمدینۃ کبشین املحین اقرنین، کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے 7 اونٹوں کو کھڑے کھڑے نحر کر دیا، اور مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 چتکبرے رنگ کے بکرے جو سینگ والے ہوتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں ذبح کیے۔ سوال یہ ہے کہ حج مکے میں ہوتا ہے، اللہ کے نبی نے ذبح مدینہ میں کیا، جو اس بات کی دلیل ہے کہ حج ہو یا نہ ہو کہ یہ قربانی کرنا عام ہے، حج کے لیے خاص نہیں ہے، اور بہت سارے مسائل ہیں جس کو بیان کرنا ناممکن ہے۔ لہذا اگر کسی کے پاس کوئی مسئلہ ہو تو وہ انفرادی طور پر آئیں اور معلوم کر لیں۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی جو کچھ کہا گیا اور سنا گیا کہنے والے کو اور سننے والوں کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمارے اعمال کو قبول فرمائے اور ہمارے دلوں کو تقوی سے بھر دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله،
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأكبر.